बात सुने, एसी की स्पीड आहिस्ता कर दें। आधी रात को वो ठंड से ठठरती मीर अजहान के सर पे खड़ी लरसते हुए बो रही थी। क्या मुसीबत है, मेरी नींद खराब कर दी। वो इसकी चूड़ियों की खनकार से चिढ़ता बोला। नीलम इसके मरहूम मामू की बेटी थी, जिसे माँ के मजबूर करने पे अजहान ने निकाह में लिया, जबकि वो चचा की बेटी को पसंद करता था। आज इनकी वेडिंग नाइट थी, पर गुस्से में इसे नीलम को बेड पे ना आने दिया और एसी भी फुल स्पीड पे छोड़ दिया। प्लीज़ थोड़ा सा कर दें, वरना सुबह तक हमारी कुल्फ़ी बन जाएगी। मंदी मंदी आंखों से इसे हसीन अप्सरा को देखता वो इसे झटके से खुद पे गिरा गया। क्या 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 कर रहे हैं? वो घबराई। तुम्हारी ठंड का इलाज। वो इस पे साया फगन हुआ कि अचानक ही नीलम बिस्तर से। आधी रात का वक्त था जब पूरे घर पर गहरी खामोशी का राज था, लेकिन इस आलीशान कमरे के अंदर का माहौल किसी सुलगते हुए आतिशफिशां जैसा था। कमरे के वस्त में मौजूद बड़े से बेड पर मीर अजहान शाह रुखसार पर गुस्से की सुर्खी लिए गहरी नींद सोने की नाकाम कोशिश कर रहा था, जबकि कमरे का एसी इस वक्त 16 डिग्री पर फुल स्पीड के साथ चल रहा था, जिसकी बर्फीली हवा ने पूरे कमरे को एक सर्द खाने में तब्दील कर दिया था। इसी अखबस्ता माहौल में नीलम बेड से दूर कमरे के कोने में सोफे पर सिमटी बैठी थी और इसकी हालत ठंड के मारे बुरी तरह खराब हो रही थी। वो सुर्ख रंग के भारी रूसी जोड़े में मलबूस थी, जिस पर हवा का हर झोंका सुइयों की तरह चुभ रहा था, और इसकी गुलाबी रंगत ठंड की वजह से नीली पड़ने लगी थी। नीलम के लिए अब सोफे पर बैठना नामुमकिन हो चुका था, क्योंकि इसके हाथ पांव बिल्कुल सुन्न हो रहे थे। इसलिए वो हिम्मत करके खड़ी हुई और अपने भारी लहंगे को संभालती हुई आहिस्ता आहिस्ता बेड की तरफ बढ़ने लगी। इसके हर कदम के साथ इसके हाथों में मौजूद कांच की हरी और सूख चूड़ियाँ एक खास रदम के साथ खनखना रही थीं, जो इस खामोश कमरे में बहुत वाज़ेह सुनाई दे रही थीं। वो बेड के करीब पहुंची और कांपते हुए लहजे में धीमी मगर लरसती हुई आवाज़ में बोली, बात सुने, प्लीज़ एसी की स्पीड थोड़ी आहिस्ता कर दें। इसकी आवाज़ में इल्तिजा थी, लेकिन बेड पर लेटे अजहान के माथे पर तेवरियां उभर आईं। नीलम ने अपने दोनों हाथ अपने कंधों पर जमा लिए ताकि वो अपनी कपकाहट को छुपा सके, और दोबारा गोया हुई। आधी रात हो गई है, मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है, प्लीज़ इसे कम कर दें। अजहान, जो पहले ही ज़बरदस्ती के निकाह पर गुस्से से भरा बैठा था, नीलम की चूड़ियों खनखनाते और इसकी आवाज़ पर झल्ला कर उठ बैठा। इसकी मंदी मंदी आंखें गुस्से की शिद्दत से लाल हो रही थीं जब इसने नीलम को घूरते हुए इंतहाई करख्त लहजे में कहा, क्या मुसीबत है, मेरी नींद खराब कर दी तुमने। वो इसकी चूड़ियों की खनकार से बुरी तरह चिढ़ गया। नीलम इसके मरहूम मामू की बेटी थी, जिसे अजहान की माँ ने जज्बाती ब्लैकमेल करके और अपनी गिरती हुई सेहत का वास्ता देकर अजहान के निकाह में दिया था, जबकि अजहान अपने चचा की बेटी अनोशे को पसंद करता था और इसी से शादी के ख्वाब देख रहा था। आज इनकी वेडिंग नाइट थी, लेकिन अजहान ने अपने दिल की भड़ास निकालने के लिए नीलम को बेड के करीब भी फटकने नहीं दिया था और जानबूझकर एसी फुल कर दिया था ताकि वो परेशान होकर खुद ही कमरा छोड़ दे। नीलम ने इसके गुस्से को देखा तो खौफ से एक कदम पीछे हटी, लेकिन ठंड इतनी शदीद थी कि वो दोबारा बोली, प्लीज़ थोड़ा सा कम कर दें, वरना सुबह तक हमारी कुल्फ़ी बन जाएगी। अजहार ने गहरा सांस लिया और अपनी मंदी मंदी नींवा आंखों से इसके मासूम और हसीन सरापे को देखा, तो इस वक्त वाकई किसी अरज से उतरी हसीन अप्सरा की तरह लग रही थी, जिसके चेहरे पर खौफ और मासूमियत का इम्तजाज था। नीलम की खूबसूरती ने एक लम्हे के लिए अजहान के हवास पर जादू सा कर दिया और वो अपने जज्बात पर काबू न रख पाया। इससे पहले कि नीलम कुछ समझ पाती, अजहार ने बिजली की सी तेज़ी से इसका नाजुक हाथ पकड़ा और एक ज़ोरदार झटके से इसे खुद पर गिरा लिया। नीलम का भारी रूसी जोड़ा अजहान के ऊपर फैल गया और इन दोनों की सांसें एक दूसरे से टकराने लगीं। नीलम का दिल इतनी ज़ोर से धड़कने लगा जैसे वो अभी सीने से बाहर आ जाएगा, और वो घबराकर बोल उठी, क्या क्या कर रहे हैं आप? अजहान ने इसकी कमर के गिर्द अपनी गिरफ्त मजबूत की और इसके चेहरे के बिल्कुल करीब होकर सरगोशी नुमा लहजे में बोला, तुम्हारी ठंड का इलाज कराऊं। वो इस पर पूरी तरह साया फगन हो चुका था और नीलम की आंखें खौफ और शर्म से बंद होने लगी थीं कि अचानक ही एक ऐसा धमाका हुआ जिसने इस रोमानवी माहौल को यकसर बदल कर रख दिया। नीलम ने खुद को जहान की गिरफ्त से छुड़ाने के लिए पूरी ताकत से अपने हाथ इसके सीने पर मारे और पीछे हटने की कोशिश की, लेकिन इसका पाँव अरूसी लहंगे में उलझ गया और वो बेड से नीचे की तरफ जाने लगी। इसका तवाज़न इस तरह बिगड़ा कि वो बेड की साइड पर रखी लकड़ी की मेज से जा टकराई, जहाँ कांच का एक भारी और कीमती गुलदान रखा हुआ था।
نیلم کا ہاتھ اس گلدان کو لگا اور وہ گلدان ایک خوفناک آواز کے ساتھ فرش پر گر کر چکنا چور ہو گیا۔ لیکن بدقسمتی یہی ختم نہیں ہوئی۔ گلدان کا ایک بہت تیز دھار اور بڑا ٹکڑا اچھل کر نیلم کے دائیں پیر کے تلوے میں گہرائی تک اتر گیا اور نیلم کے حلق سے ایک دردناک چیخ نکل گئی۔ فرش پر بچھے سفید قالین پر تیزی سے سرخ خون پھیلنے لگا۔ خون کو دیکھ کر اذہان کے سر پر سوار غصے کا بھوت ایک دم کافور ہو گیا اور اس کا دل جیسے حلق میں آ گیا۔ وہ ایک پل کی تاخیر کیے بغیر بیڈ سے نیچے اترا اور نیلم کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ نیلم درد کی شدت سے اپنی آنکھیں بند کیے رو رہی تھی اور اس کے آنسو اس کے سرخ گالوں پر بہہ رہے تھے۔ اذہان نے بنا کچھ سمجھے اس کا پاؤں اپنے ہاتھ میں لیا تو اس کا اپنا ہاتھ نیلم کے گرم خون سے رنگ گیا۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی تڑپ اٹھی جو اس نے پہلے کبھی محسوس نہیں کی تھی۔ وہ جلدی سے اٹھا اور واش روم سے فرسٹ ایڈ کٹ لے آیا۔ اس نے انتہائی نرمی سے نیلم کے پیر سے کانچ کا ٹکڑا نکالا جس پر نیلم نے تڑپ کر اس کا کندھا پکڑ لیا۔ ان دونوں کے درمیان ایک خاموش اور انتہائی تیکھا رومانٹک تناؤ پیدا ہو چکا تھا جہاں ایک طرف نفرت کی دیوار تھی اور دوسری طرف یہ انجانی تڑپ۔ اذہان نے خاموشی سے اس کے پیر پر پٹی باندھی اور پھر اٹھ کر ریموٹ اٹھایا اور اے سی کو مکمل بند کر دیا۔ اس نے نیلم کو صوفے پر دوبارہ بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود رخ موڑ کر بیڈ پر لیٹ گیا۔ لیکن اب ان دونوں میں سے کسی کی آنکھ میں بھی نیند نہیں تھی۔ رات کا پچھلا پہر پٹیوں اور خاموش سسکیوں سمیٹے گزر گیا تھا اور اب کھڑکی کے پردوں کو چیرتی ہوئی صبح کی پہلی اجلی کرن کمرے میں داخل ہو چکی تھی۔ لیکن اس کمرے کے باسیوں کے دل اب بھی اسی گھٹن کا شکار تھے جو گزشتہ رات انہیں تحفے میں دی تھی۔ اذہان بیڈ پر لیٹا رات بھر کروٹیں بدلتا رہا اور اس کی نظریں بار بار صوفے پر سمٹی اس لڑکی پر جا ٹکتی تھیں جس کے پیر پر سفید پٹی اب خون کے ہلکے سے دھبے کے ساتھ نمایاں ہو رہی تھی۔ نیلم درد اور تھکن کے مارے صوفے پر ہی مڑ تڑ کر سو گئی تھی اور اس کے چہرے پر اب بھی رات کی تکلیف کے آثار واضح تھے۔ اذہان نے گہرا سانس لیا اور بیڈ سے اٹھ کر واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ لیکن اس کے دل کے کسی کونے میں نیلم کے لیے پیدا ہونے والی وہ انجانی تڑپ اب بھی ایک سوالیہ نشان بنی ہوئی تھی جسے وہ تسلیم کرنے سے انکاری تھا۔ وہ جیسے ہی تیار ہو کر کمرے سے باہر نکلا تو لاؤنج میں اس کی ماں صوفے پر بیٹھی تسبیح پڑھ رہی تھی جن کے چہرے پر اپنی اکلوتی بہو کے لیے ڈھیروں دعائیں اور محبتیں چمک رہی تھیں۔ لیکن اذہان نے ان کی طرف دیکھے بغیر سیدھا باہر کا رخ کرنا چاہا جب اس کی ماں نے اسے ٹوکا، اذہان بیٹے ناشتہ تو کرتے جاؤ، اور نیلم کہاں ہے؟ وہ اب تک اٹھی نہیں؟ اذہان کے قدم وہیں رک گئے اور اس نے انتہائی سرد لہجے میں جواب دیا، امی مجھے لیٹ ہو رہا ہے، میں آفس جا رہا ہوں اور آپ کی لاڈلی بہو کمرے میں آرام فرما رہی ہے۔ اس سے پہلے کہ اس کی ماں کچھ اور پوچھتی، لاؤنج کا مرکزی دروازہ کھلا اور وہ شخص اندر داخل ہوا جسے دیکھ کر اذہان کے چہرے پر ایک دم مسکراہٹ آ گئی۔ مگر یہ مسکراہٹ نیلم کے لیے نہیں بلکہ اس لڑکی کے لیے تھی جو اس کے چچا کی بیٹی تھی، یعنی انوشے۔ انوشے نے سفید رنگ کا مہنگا ڈیزائنر سوٹ پہن رکھا تھا اور اس کے چہرے پر بناوٹی معصومیت اور چالاکی کا ایک عجیب سا امتزاج تھا، جبکہ اس کے پیچھے اس کے والد یعنی اذہان کے چچا زبیر صاحب بھی داخل ہو رہے تھے۔ انوشے نے آتے ہی اذہان کی ماں کے گلے لگنے کا ڈرامہ کیا اور پھر اس کی نظریں اذہان پر جم گئی جن میں جتانے اور شکوے کا رنگ صاف نمایاں تھا۔ وہ اذہان کے قریب آئی اور انتہائی دھیمی مگر زہریلی آواز میں بولی، مبارک ہو اذہان، تم نے آخرکار اپنی ماں کی پسند کے آگے گھٹنے ٹیک ہی دیے اور مجھے اکیلا چھوڑ دیا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ تم میرے ساتھ اتنی بڑی زیادتی کرو گے۔ انوشے کی اس بات نے اذہان کے دل پر ہتھوڑے کا کام کیا اور اس کا وہ غصہ جو رات کو نیلم کی معصومیت دیکھ کر تھوڑا ٹھنڈا ہوا تھا وہ ایک بار پھر بھڑک اٹھا۔ اذہان نے انوشے کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کی لیکن اس کے چچا زبیر صاحب نے بیچ میں مداخلت کرتے ہوئے کہا، چھوڑو انوشے بیٹا، اب وہ تمہارا کچھ نہیں لگتا، اس کی شادی ہو چکی ہے اور ویسے بھی وہ اپنے باپ کے بزنس کو سنبھالنے میں اتنا مصروف ہے کہ اسی رشتوں کی کیا پرواہ۔ چچا کی اس بات پر ایک گہرا طنز چھپا ہوا تھا جسے اذہان سمجھ نہ سکا اور وہ فوراً بولا، چچا جان آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ آپ جانتے ہیں میں شادی سے کبھی خوش نہیں تھا اور نہ ہی میں اس لڑکی کو کبھی اپنی بیوی مانوں گا۔ ابھی اذہان کے یہ الفاظ فضا میں گونج رہے تھے کہ سیڑھیوں سے کسی کے اترنے کی آہٹ ہوئی۔ سب نے گردن گھما کر دیکھا تو نیلم اپنے اسی بھاری لہنگے کے سمیٹے دیوار کا سہارا لیے لنگڑا کر نیچے اتر رہی تھی کیونکہ اس کے پیر کا زخم بہت گہرا تھا اور ہر قدم پر اسے شدید درد کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ نیلم نے اذہان کے وہ کڑوے الفاظ اپنے کانوں سے سن لیے جس کی وجہ سے اس کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے، لیکن اس نے خود کو سنبھالا اور نیچے آ کر سب کو سلام کیا۔ نوشے نے نیلم کو سر سے پاؤں تک دیکھا اور اس کے پیر کی پٹی پر طنزیہ مسکراہٹ سجاتے ہوئے بولی، ارے نیلم، پہلے ہی رات کو یہ کیا حال بنا لیا ہے تم نے؟
لگتا ہے ہمارے ذہان بھائی کو تمہارا اس گھر میں آنا کچھ خاص پسند نہیں آیا۔ نیلم نے کوئی جواب نہیں دیا اور خاموشی سے ذہان کی ماں کے پاس جا کر بیٹھ گئی، جنہوں نے تڑپ کر اس کا ہاتھ تھام لیا اور اس کے پیر کو دیکھ کر پریشان ہونے لگی۔ اذہان نے نیلم کی اس بے بسی کو دیکھا تو اس کے دل میں ایک عجیب سی خلش ہوئی، لیکن انوشے کی موجودگی نے اسے دوبارہ سنگ دل بنا دیا۔ اسی دوران چچا زبیر نے اذہان کو ایک طرف لے جا کر کہا، اذہان، مجھے تم سے بزنس کے سلسلے میں ایک بہت ضروری بات کرنی ہے۔ دراصل کمپنی کے اکاؤنٹس میں ایک بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے اور کروڑوں کا نقصان ہوا ہے۔ اذہان یہ سن کر چونک گیا، کیونکہ وہ اپنے بزنس کو لے کر بہت سنجیدہ تھا، اور اس نے گھبرا کر پوچھا، کیا اتنا بڑا نقصان کیسے ہو سکتا ہے چچا جان؟ سارے اکاؤنٹس تو آپ کی نگرانی میں تھے۔ زبیر صاحب کے چہرے پر ایک مکرانہ چمک ابھری اور انہوں نے دبی زبان میں کہا، اور اس نے گھبرا کر پوچھا، کیا اتنا بڑا نقصان کیسے ہو سکتا ہے چچا جان؟ سارے اکاؤنٹس تو آپ کی نگرانی میں تھے۔ زبیر صاحب کے چہرے پر ایک مکرانہ چمک ابھری اور انہوں نے دبی زبان میں کہا، ہاں میرے پاس تھے، لیکن تمہیں یاد ہے کہ پچھلے سال تک یہ سارے پرانے اکاؤنٹس تمہارے مرحوم ماموں سنبھالتے تھے۔ دراصل یہ سارا ملبہ انہی کا کیا دھرا ہے۔ وہ مرنے سے پہلے ہمارے خاندان کو اندر ہی اندر لوٹ رہے تھے اور بزنس کا سارا پیسہ انہوں نے اپنے ذاتی اکاؤنٹس میں منتقل کر دیا تھا، اور اب یہ جو لڑکی اس گھر میں آئی ہے یہ بھی اسی سازش کا حصہ ہے تاکہ تمہاری دولت پر قابض ہو سکے۔ چچا کے اس جھوٹ اور خوفناک الزام نے ذہان کے پاؤں تلے سے زمین نکال دی اور اس کی نظریں گھوم کر نیلم پر جم گئی، جو معصومیت سے صوفے پر بیٹھی چائے کا کپ پکڑنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اذہان کا دل نیلم کی طرف سے بالکل کھٹا ہو گیا اور اسے لگا کہ نیلم اور اس کا باپ واقعی دھوکے باز تھے، جنہوں نے ان کی شرافت کا فائدہ اٹھایا۔ غصے سے مٹھیاں بھینچ کر نیلم کی طرف بڑھا، جبکہ انوشے اور اس کے چچا پس پردہ کھڑے اپنی اس پہلی اور کامیاب چال پر دل ہی دل میں مسکرا رہے تھے۔ اذہان کے دماغ پر چچا کی باتیں کسی زہریلے تیر کی طرح اثر کر رہی تھی اور اس کا خون کھول اٹھا۔ وہ تیش عالم لاؤنج کے بیچوں بیچ کھڑی نیلم کی طرف بڑھا، جس کا چائے کا کپ اس کے غصے سے بھرے چہرے کو دیکھ کر تھر تھرا رہا تھا۔ اذہان نے بغیر کچھ سوچے سمجھے نیلم کے ہاتھ سے وہ کپ جھٹکے سے چھین کر سائڈ ٹیبل پر پٹکا، جس سے چائے فرش پر گر گئی اور نیلم خوف سے 2 قدم پیچھے ہٹی، لیکن پاؤں کے زخم نے اسے دوبارہ تڑپا دیا۔ اذہان نے اس کا بازو مضبوطی سے دبوچا اور چباتے ہوئے لہجے میں بولا، تم اور تمہارا باپ، تم سب کے سب دھوکے باز ہو۔ میرے معصوم ماموں نے میری ماں کی ممتا کا فائدہ اٹھا کر ہمیں اندر ہی اندر لوٹ لیا، اور اب تم یہاں معصوم بن کر ہماری دولت پر عیش کرنے آئی ہو۔ لاؤنج میں موجود اذہان کی ماں تڑپ کر کھڑی ہو گئی اور بولی، اذہان، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ اپنے مرحوم ماموں کے بارے میں ایسی زبان مت استعمال کرو۔ لیکن اذہان پر اس وقت انوشے کی محبت اور چچا کے جھوٹ کا اندھا چشمہ چڑھا ہوا تھا۔ اسے ماں کی بات کو انسونی کرتے ہوئے نیلم کو صوفے پر دھکیل دیا اور کہا، امی، آپ اب بھی سانپ کو دودھ پلا رہی ہیں۔ چچا جان نے مجھے سب بتا دیا ہے کہ ہمارے بزنس کے کروڑوں روپے کہاں غائب ہوئے۔ میں اس لڑکی کو اس گھر میں ایک پل بھی برداشت نہیں کروں گا اور آج ہی اسے اس کے انجام تک پہنچاؤں گا۔ انوشے صوفے کے پاس کھڑی مظلومیت کا ڈرامہ کرتے ہوئے اندر ہی اندر جشن منا رہی تھی، اور اس نے اذہان کو مزید بھڑکاتے ہوئے کہا، اذہان، جانے دو، جو ہونا تھا ہو گیا۔ اب یہ لڑکی تو اس گھر کی مالکن بن چکی ہے نا، ہمارا کیا، ہم تو بس دیکھتے ہی رہ سکتے ہیں۔ انوشے کی اس بات نے جلدی پر تیل کا کام کیا اور اذہان نے فوراً اپنے فون سے وکیل کا نمبر ملایا تاکہ وہ طلاق کے کاغذات تیار کروا سکے۔ نیلم، جو اب تک خاموشی سے اپنے آنسو بہا رہی تھی، اس تذلیل کو برداشت کر رہی تھی۔ اس کے صبر کا پیمانہ اب لبریز ہو چکا تھا۔ اپنے مرحوم باپ پر چوری کا الزام اس کے لیے جیتے جی مرنے کے برابر تھا۔ اذہان ابھی وکیل سے بات کرنے ہی والا تھا کہ نیلم اچانک صوفے سے کھڑی ہوئی۔ اس کے چہرے سے خوف اور معصومیت غائب ہو چکی تھی اور اس کی جگہ ایک عجیب سی خودداری اور جلان نے لے لی تھی۔ اس نے اپنے پیر کے شدید درد کو نظر انداز کیا اور لڑکھڑاتی ہوئی تیزی سے سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی، جہاں سب حیرت سے اسے دیکھنے لگے۔ انوشے نے طنز کیا، دیکھا اذہان، چوری پکڑی گئی تو منہ چھپا کر بھاگ رہی ہے۔ لیکن نیلم بھاگی نہیں تھی، بلکہ وہ ٹھیک 2 منٹ بعد اپنے ہاتھ میں ایک پرانا چمڑے کا بھاری ہینڈ بیگ اور کچھ قانونی دستاویزات لیے نیچے اتری اور سیدھی اذہان کے سامنے آ کر کھڑی ہوئی۔ اس کی آنکھوں میں اب آنسو نہیں بلکہ ایک سچی چمک تھی۔ اس نے بنا ڈرے وہ بھاری فائل پوری طاقت سے اذہان کے سینے پر ماری۔ فائل کے کاغذات فرش پر بکھر گئے، جن پر مختلف بینکوں کے مہر اور قانونی اسٹیمپ واضح نظر آ رہے تھے۔ نیلم نے بلند اور کڑکدار آواز میں کہا، میر اذہان شاہ، طلاق کے کاغذات منگوانے سے پہلے ذرا ان کاغذات کو پڑھنے کی زحمت کر لیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ چور کون ہے اور اس خاندان کا محسن کون ہے۔
اذہان نے حیرت اور غصے کے ملے جلے جذبات کے ساتھ نیچے جھک کر ایک کاغذ اٹھایا اور جیسے اس کی نظر اس پر لکھی تحریر اور بینک ٹرانزیکشنز پر پڑی، اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس کے فائل میں اذہان کے چچا زبیر اور انوشے کے مشترکہ اکاؤنٹس کی تفصیلات تھیں، جن میں کمپنی کا چوری شدہ پیسہ منتقل کیا گیا تھا، اور ساتھ ہی نیلم کے مرحوم باپ کی وہ وصیت اور قانونی دستاویز بھی تھیں جس میں انہوں نے اپنی زندگی کی آخری جمع پونجی اور جائیداد اذہان کی ماں اور اس کے بزنس کے نام کر دی تھی تاکہ اذناس کا بزنس دیوالیہ ہونے سے بچ سکے۔ حقیقت یہ تھی کہ چچا زبیر نے جو نقصان کیا تھا اسے نیلم کے باپ نے اپنی جیب سے پورا کیا، اور اسی صدمے میں ان کی جان گئی۔ اذہان کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، اس کا سر چکرانے لگا اور اس نے مڑ کر اپنے چچا زبیر اور انوشے کو دیکھا جن کے چہرے اب خوف اور کی طرح بالکل سفید پڑ چکے تھے۔ انوشے نے ہکلا کر کہا، اذہان یہ کاغذات جھوٹے ہیں، لیکن نیلم نے فوراً اپنا فون نکالا اور ایک آڈیو ریکارڈنگ پلے کر دی جس میں چچا زبیر اور انوشے بیٹھ کر یہ پلان بنا رہے تھے کہ کیسا سارا ملبہ نیلم پر ڈال کر اسے گھر سے نکالنا ہے اور کمپنی پر قبضہ کرنا ہے۔ یہ وہ اچانک دھماکہ تھا جس نے میر ہاؤس کی بنیادیں ہلا کر رکھ دیں اور اذہان کا پورا وجود ندامت کے گہرے سمندر میں ڈوب گیا۔ لاؤنج میں گونجتی آڈیو ریکارڈنگ کا ایک لفظ اذہان کے کانوں میں پگھلے ہوئے شیشے کی طرح اتر رہا تھا۔ انوشے اور چچا زبیر کی آوازیں اتنی واضح تھیں کہ کسی شک و شبہ کی گنجائش باقی نہیں رہی تھی۔ اذہان کا ہاتھ جس میں وہ جھوٹی کہانی کے کاغذات تھے بری طرح کانپ رہا تھا۔ اس نے دھیرے دھیرے اپنی گردن گھمائی اور انوشے کی طرف دیکھا جس کا چہرہ اب خوف سے مسخ ہو چکا تھا اور وہ چور پکڑے جانے پر نظریں چرانے لگی۔ اذہان، میری بات سنو، یہ سب جھوٹ ہے، یہ ریکارڈنگ جعلی ہے۔ انوشے نے لرزتی آواز میں اذہان کا بازو تھامنے کی کوشش کی، لیکن اذہان نے ایک گہرے جھٹکے سے اس کا ہاتھ خود سے دور پھینکا۔ اس کی آنکھیں غصے کی شدت سے خون آلود ہو رہی تھیں۔ خاموش رہو انوشے، ایک لفظ بھی اور مت بولنا۔ اذہان کی دبا دبا کڑکدار آواز نے پورے حال میں سناٹا طاری کر دیا۔ وہ چچا زبیر کی طرف بڑھا جو اب صوفے کی پشت سے لگ کر کھڑے تھے اور ان کی ساری مکاری ہوا ہو چکی تھی۔ اذہان نے اپنے چچا کے گریبان پر ہاتھ ڈالا اور چباتے ہوئے لہجے میں بولا، جس ماموں کو میں نے چور سمجھا وہ اپنی جان دے کر ہمارے بزنس کو بچا گئے، اور آپ جنہیں میں اپنا باپ سمجھتا تھا اب میری ہی پیٹھ میں چھرا گھونپ رہے تھے صرف اس دولت کے لیے۔ چچا زبیر کے پاس اب کوئی جواب نہیں تھا۔ اذہان نے بنا کوئی لحاظ کے اپنے چچا اور انوشے کا ہاتھ پکڑا اور انہیں گھسیٹتے ہوئے میر ہاؤس کے مرکزی دروازے کی طرف لے گیا۔ آج کے بعد اگر آپ دونوں کا سایہ بھی میرے گھر میں یا میری کمپنی پر پڑا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، نکل جائیں یہاں سے۔ اذہان نے دروازہ کھول کر ان دونوں کو باہر دھکیل دیا اور انوشے روتی ہوئی اپنے باپ کے سامنے وہاں سے بھاگ کھڑی ہوئی۔ دروازہ بند کرنے کے بعد جیسے ہی اذہان مڑا، اس کا سامنا نیلم سے ہوا جو صوفے کے پاس کھڑی بالکل ساکت اور جامع نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اذہان کا دل جیسے سینے میں ڈوبنے لگا۔ پچھتاوے، ندامت اور شرمندگی کا ایسا طوفان اس کے اندر اٹھا کہ اس کے لیے نیلم سے نظریں ملانا ناممکن ہو گیا۔ وہ آہستہ آہستہ نیلم کی طرف بڑھا۔ اس کی انا، اس کا غرور سب خاک میں مل چکا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس نے ایک معصوم اور سچی لڑکی کی کتنی بڑی تذلیل کی تھی۔ وہ نیلم کے بالکل قریب پہنچا اور انتہائی دھیمے اور کانپتے ہوئے لہجے میں بولا، نیلم، مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ بہت بڑی زیادتی کی۔ لیکن نیلم کے چہرے پر اب کوئی خوف نہیں تھا، اس کی آنکھیں بالکل پتھرائی ہوئی تھیں۔ اسے اذہان کی طرف دیکھا اور ایک تلخ مسکراہٹ کے ساتھ بولی، معافی میر اذہان شاہ، آپ نے میرے جذبات، میری عزت نفس اور میرے مرحوم باپ کی حرمت پر وار کیا، اور آپ کو لگتا ہے صرف ایک معافی سے ٹھیک ہو جائے گا۔ نیلم نے ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر بیڈ روم کا رخ کیا اور صوفے سے اپنا تکیہ اور چادر اٹھا کر کمرے کے دوسرے کونے میں بچھے چھوٹے صوفے پر چلی گئی اور یوں اذہان کو اس کے اپنے ہی پچھتاوے کی آگ میں جلنے کے لیے اکیلا چھوڑ دیا۔ دن گزرتے گئے، لیکن میر ہاؤس کے اس بڑے سے بیڈ روم کا ماحول اب بالکل بدل چکا تھا۔ اپوزیشن پوری طرح الٹ چکی تھی۔ وہ اذہان جو کبھی نیلم کو دیکھنا بھی نہیں چاہتا تھا اب اس کی ایک نظر کی بھیک مانگ رہا تھا، اور نیلم جو کبھی خوف سے تھرتھراتی تھی اب اس نے اپنے گرد خاموشی اور بے رخی کی ایک ایسی مضبوط دیوار کھڑی کر لی تھی جسے توڑنا اذہان کے لیے ناممکن ہو رہا تھا۔ اذہان ہر روز نیلم کے لیے اس کی پسند کی چیزیں لاتا، اس کے پیر کے زخم کے لیے خود پٹیاں اور دوائیں خرید کر لاتا، لیکن نیلم ان چیزوں کو ہاتھ بھی نہ لگاتی اور چپ چاپ اپنی ساس کی خدمت میں مصروف رہتی۔ اذہان کے دل میں نیلم کی اس خودداری نے محبت اور دیوانگی کا ایک نیا جذبہ بیدار کر دیا۔ وہ رات بھر بیڈ پر لیٹا صوفے پر سوئی نیلم کو دیکھتا رہتا اور سوچتا کہ کیسے اس کا دل جیتے گا۔ آدھی رات کا وقت تھا اور کمرے میں
गहरा अंधेरा था। अजहान बेड पर लेटा हुआ था और इसे मालूम था कि नीलम सोफे पर चादर ओढ़े सो रही है। अचानक अजहान के दिमाग में एक शरारत सूझी। इसने चुपके से बेड की साइड पर रखा रिमोट उठाया और कमरे के एसी को फौरन 16 डिग्री पर फुल स्पीड के साथ चला दिया। कुछ ही देर में कमरे की हवा बर्फीली होने लगी और सर्दी का एहसास बढ़ने लगा। अजहान ने जानबूझकर अपनी चादर उतार फेंकी और सोफे पर सोई नीलम की तरफ देखने लगा। नीलम को जैसे ही ठंड का एहसास हुआ, इसकी आंख खुल गई और इसने देखा कि एसी फुल स्पीड पर चल रहा है और बेड पर लेटा अजहान ठंड के मारे झूठ मूठ का कांपने का नाटक कर रहा है और अपने दोनों हाथ को आपस में रगड़ रहा है। नीलम सोफे से उठी। इसके चेहरे पर गुस्से और हैरत के मिले जुले तासुरात थे और वो लंगड़ाती हुई बेड के करीब आई और अजहान के सर पर खड़ी होकर कड़कदार लेकिन धीमी आवाज में बोली, अब क्यों एसी चलाया है आपने? आपको सर्दी नहीं लग रही? अजहान ने मंदी मंदी आंखों से इसके हसीन सरापे को देखा और इसके चेहरे पर एक रोमांटिक और दिलकश मुस्कुराहट उभरी। इसने एक पल की ताखीर किए बगैर नीलम का नरमो नाजुक हाथ अपने मजबूत गिरफ्त में लिया और इसे झटके से अपनी तरफ खींचते हुए बेड पर अपने बिल्कुल करीब बिठा लिया। नीलम घबरा गई और उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। इसे अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की लेकिन अजहान की गिरफ्त बहुत मजबूत थी। नीलम ने गुस्से से पूछा, क्या कर रहे हैं आप? छोड़े मुझे। अजहान ने इसकी आंखों में आंखें डाली और इसके लहजे में अब शरारत और बेपनाह मोहब्बत थी। वो सरगोशी करते हुए बोला, एसी इसलिए चलाया है ताकि मेरी कुल्फी बन जाए और तुम मुझे इस सर्दी से बचाने के लिए खुद मेरे पास चली आओ। अजहान के इस जुमले और इसके अंदाज ने नीलम के दिल की धड़कनों को एकदम रोक दिया और वो चाहकर भी इसके शहर से बाहर ना निकल सकी। अजहान के इन अल्फाज ने नीलम के वजूद में जैसे एक सनसनी दौड़ा दी। वो मीर अजहान शाह जो कभी गरूर और नफरत की अलामत बना हुआ था, इस वक्त इसका हाथ थामे बच्चों की तरह जिद कर रहा था। नीलम ने अपनी धड़कनों को संभालने की कोशिश की और एक गहरा सांस लेकर अपने हाथ को इसकी गिरफ्त से आजाद करवाया, लेकिन इस बार इसके लहजे में वो पुरानी कड़वाहट नहीं थी बल्कि एक धीमी सी लर्जिश थी। जब वो बोली, मीर साहब, सर्दी का इलाज एसी बंद करने से होता है, नाटक करने से नहीं। नीलम ने रिमोट उठाकर एसी को मुकम्मल बंद कर दिया और वापस अपने सोफे की तरफ बढ़ गई। लेकिन इस बार इसके चेहरे पर एक छुपी हुई मुस्कुराहट थी जिसे वो अजहान से छुपाना चाहती थी और बेड पर लेटा अजहान इसकी इस बदली हुई रंगत को देखकर दिल ही दिल में जीत का एहसास लिए मुस्कुरा रहा था, क्योंकि वो जानता था कि नीलम के दिल की बर्फ अब आहिस्ता आहिस्ता पिघलना शुरू हो गई है। अगली चंद सुबह मीर हाउस में एक खूबसूरत तब्दीली लेकर आई। अजहान अब बदल चुका था। वो ना सिर्फ नीलम का ख्याल रखता बल्कि नाश्ते की टेबल पर सबके सामने इसे अपने हाथों से चाय बनाकर देता, जिस पर इसकी माँ मुस्कुराकर दोनों की बुलाएं लेती। लेकिन जहाँ एक तरफ ये मोहब्बत परवान चढ़ रही थी, वहीं दूसरी तरफ नफरत की एक काली दीवार दोबारा खड़ी हो रही थी। अनोश और चचा जुबैर अपनी इस जिल्लत में शिकस्त को इतनी आसानी से हजम करने वाले नहीं थे। वो दोनों अपने छोटे से फ्लैट में बैठे मीर हाउस की दौलत और अजहान को दोबारा हासिल करने का एक आखिरी और खतरनाक प्लान बना रहे थे। अनोशा ने मुठिया भींचकर अपने बाप से कहा, पापा, मैं इस नीलम को इतनी आसानी से जीने नहीं दूंगी। अगर अजहान मेरा नहीं हो सकता तो वो इस 2 टके की लड़की का भी नहीं रहेगा। हमें कुछ ऐसा करना होगा कि अजहान खुद नीलम को धक्के देकर बाहर निकाले। चचा जुबैर के चेहरे पर एक हौलनाक मुस्कुराहट उभरी और इन्होंने एक काला लिफाफा मेज पर रखते हुए कहा, फिक्र मत करो बेटी, मेरे पास एक ऐसा मोहरा है जो अजहान के अंधे यकीन को एक सेकंड में राख कर देगा। कुछ दिन बाद मीर हाउस में एक बड़ी बिजनेस पार्टी का एहतमाम किया गया था, जहां शहर के तमाम नामवर कारोबारी लोग मौजूद थे। अजहान ने नीलम को खास तौर पर एक खूबसूरत पेस्टल पिंक रंग की साड़ी तोहफे में दी थी, जिसमें वह किसी और से कम नहीं लग रही थी। अजहान फकर से नीलम का हाथ थामे तमाम मेहमानों से इसका तारुफ करवा रहा था कि अचानक पार्टी के हाल का मरकजी दरवाजा खुला और अनोशे चंद मीडिया रिपोर्टर्स और कुछ जाली दस्तावेज के साथ हाल के अंदर दाखिल हुई। इसे आते ही ऊंची आवाज में चिल्लाना शुरू कर दिया, ठहरिए, मीर अजहान शाह, जिस लड़की को अब अपने घर की मलका बनाकर घूम रहे हैं, जरा इसकी असल हकीकत भी दुनिया के सामने आने दें। हाल में एकदम सन्नाटा छा गया और तमाम नजरें अनोशे पर जम गईं। अनोशा ने मीडिया के सामने कुछ तस्वीर और एक जाली बैंक स्टेटमेंट लहराई, जिसमें दिखाया गया था नीलम अब भी कंपनी का पैसा किसी तीसरे शख्स को मुंतकिल कर रही है और वो अजहान को बर्बाद करना चाहती है। अनोशा ने जहरीली हंसी हंसते हुए कहा, अजहान, ये लड़की सिर्फ तुम्हारी दौलत की भूखी है। इसने पहले अपने बाप के जरिए तुम्हें लूटा और अब ये मासूम बनकर तुम्हें कंगाल कर रही है। नीलम का चेहरा खौफ और सदमे से सफेद पड़ गया। इसकी आंखों में आंसू आ गए और इसने लरजते हुए अजहान की तरफ देखा। इसे लगातार ही खुद को दोहरा रही है
और अजहान एक बार फिर इस पर शक करेगा, लेकिन इस बार कहानी का रुख मुख्तलिफ था। अजहान ने नीलम का हाथ मजबूती से थामा और एक कदम आगे बढ़कर नौशे के सामने खड़ा हो गया। इसके चेहरे पर कोई गुस्सा या हैरत नहीं थी, बल्कि एक पुरसुकून तंज था। जब इसने अपने कोट की जेब से एक ऑफिशियल लेटर निकाला और इसे अनोशे के मुंह पर मारते हुए बुलंद आवाज में कहा, अनोशे, तुम्हारा ये ड्रामा भी पहले ही फ्लॉप कर चुका हूँ। ये जो जाली कागजात तुम लाई हो, इन बैंक अकाउंट्स को मैं 3 दिन पहले ही सिक्योरिटी एजेंसी से चेक करवा चुका हूँ। और सच ये है कि तुमने और तुम्हारे बाप ने ये नया जाल बनाकर नीलम को बदनाम करने की कोशिश की है। इसीलिए मैं पुलिस हाल के अंदर दाखिल हुई और चचा जुबैर और नौशे को धोखाधड़ी और ब्लैकमेलिंग के जुर्म में गिरफ्तार करके हथकड़ियां लगा दी। अनोशा रोती और चिल्लाती रह गई, लेकिन इस बार इसकी सुनने वाला कोई नहीं था। जब वो दोनों चले गए तो अजहान मुड़ा और सब मेहमानों के सामने घुटनों के बल नीलम के सामने बैठ गया। इसने नीलम का हाथ अपने दोनों हाथों में लिया और कहा, नीलम, मैंने माजी में तुम पर यकीन ना करके बहुत बड़ी गलती की थी, लेकिन आज सबके सामने मैं ये ऐलान करता हूँ कि मीर अजहान शाह की हर धड़कन, इसकी दौलत, इसकी इज्जत और इसकी जान सिर्फ और सिर्फ नीलम की अमानत है। इसने अपनी माँ से खानदानी कड़ों का सेट लिया और नीलम की कलाइयों में पहनाकर इसे इस घर और अपने दिल की असल मलका बना दिया। नीलम की आंखों से खुशी के आंसू बह निकले और इसने मुस्कुराकर अजहान के कंधे पर सर रख दिया। अनोश और चचा जुबैर के इबरतनाक इंजाम के बाद मीर हाउस के दरो दीवार पर छाई घुटन हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो चुकी थी। हाल में मौजूद तमाम मेहमान अजहान के इस निडर और मोहब्बत भरे अंदाज पर तालियां बजा रहे थे, जबकि नीलम की आंखों से बहने वाले आंसू अब दुख के नहीं बल्कि इस मान के थे जो अजहान ने सबके सामने इसे दिया था। पार्टी खत्म होने के बाद जब दोनों अपने कमरे में वापस आए तो कमरे का माहौल अब पहले जैसा अजनबी नहीं था, बल्कि इसमें एक दूसरे के लिए बेपनाह एहतराम और मोहब्बत का एहसास रचा हुआ था। अजहान ने दरवाजा बंद किया और नीलम के करीब आया, जो अब भी इस खूबसूरत साड़ी में मलबूस आईने के सामने खड़ी अपनी चूड़ियां उतारने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इसके हाथ अब भी हल्के हल्के कांप रहे थे। अजहान ने इंतहाई नरमी से इसके हाथ से चूड़ी ली और खुद इसे उतारने में इसकी मदद करने लगा। इसके छूने से नीलम के गालों पर हया की सुर्खी दौड़ गई। अजहान ने आईने में नीलम के अक्स को देखा और धीमे लहजे में बोला, नीलम, मैं जानता हूँ कि मैंने माजी में जो जख्म तुम्हें दिए वो इतनी जल्दी नहीं भर सकते, लेकिन मैं अपनी जिंदगी की आखिरी सांस तक तुम्हें दुनिया की हर खुशी दूंगा। क्या तुम मुझे दिल से माफ कर चुकी हो? नीलम ने मुड़कर अजहान की सच्ची और पशेमान आंखों में देखा, जहाँ अब सिर्फ इसके लिए दीवानगी थी। इसने मुस्कुराकर अपनी नाजुक उंगली अजहान के लबों पर रख दी और बोली, जो इंसान अपनी गलती तस्लीम करके सबके सामने हक के साथ खड़ा हो जाए, इससे गिला कैसा? मैंने आपको बहुत पहले ही माफ कर दिया था अजहान। अजहान ने जज्बात से मगलूब होकर इसे अपने सीने से लगा लिया और वो रात इनकी जिंदगी की एक नई और सच्ची शुरुआत साबित हुई। अगले चंद दिन मीर हाउस में किसी त्यौहार की तरह गुजरे। अजहान अपने बिजनेस के साथ साथ नीलम का इस हद तक ख्याल रखता कि इसकी माँ भी दोनों की मोहब्बत देखकर सदके वारी जाती। एक जिंदगी का नाम ही उतार चढ़ाव है और जहाँ हर तरफ खुशियां हो वहाँ नजरे बद का खौफ भी पीछा नहीं छोड़ता। दोनों की जिंदगी बहुत पुरसुकून गुजर रही थी कि एक सुबह अजहान के ऑफिस के नंबर पर जेल से एक कॉल आई, जिसने इसे एक लम्हे के लिए परेशान कर दिया। कार जेल के सुप्रिटेंडेंट की थी, जिन्होंने बताया चचा जुबैर ने अपनी तमाम जायदाद और बैंक अकाउंट्स जो इन्हें धोखे से अपने नाम किए थे, वो सब कानूनी तौर पर अजहान और नीलम के नाम मुंतकिल करने के कागजात पर दस्तखत कर दिए हैं और वो अपने किए पर शदीद शर्मिंदा है। जुबैर साहब ने अजहान से इल्तिजा की थी कि वो एक बार अनोशे से मिलने जेल आए, क्योंकि अनोशे की ज़हनी हालत जेल के माहौल की वजह से बहुत खराब हो चुकी थी और वो बार बार अजहान का नाम ले रही थी। अजहान ने ये बात कराकर नीलम को बताई तो नीलम का नरम दिल अनोशे की हालत पर पिघल गया। इसने अजहान का हाथ थाम कर कहा, अजहान, वो जो भी थी आपकी कज़न है, हमें एक बार इससे मिलने ज़रूर जाना चाहिए ताकि हमारे दिलों में कोई बोझ ना रहे। अजहान नीलम की इस आला ज़र्फी पर एक बार फिर इसका दीवाना हो गया और वो दोनों जेल रवाना हो गए। जब वो जेल के मुलाकाती कमरे में पहुंचे तो नौशे को लाया गया। इसका वो गरूर, वो महंगे डिजाइनर कपड़े और चेहरे की चालाकी सब खत्म हो चुकी थी। वो भी बिल्कुल उखड़े हुए बाल और सादगी में एक आम सी लड़की लग रही थी। जैसे इसकी नजर अजहान के साथ नीलम पर पड़ी, इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। वो शीशे के पीछे से रोते हुए बोली, अजहान, नीलम, मुझे माफ कर देना। मैं दौलत और हसद के अंधेपन में भूल गई थी कि रिश्ते क्या होते हैं। नीलम, मैंने तुम्हारे किरदार पर कीचड़ उछाला, लेकिन तुमने फिर भी मेरे पापा की जायदाद को संभाला। मैं अपनी इबरतनाक हालत पर बहुत शर्मिंदा हूँ। नीलम ने शीशे पर अपना हाथ रखा और इसे तसल्ली दी कि इन्होंने इसे माफ कर दिया। इस आखिरी साय के खत्म होने के बाद जब अजहान और नीलम जेल से बाहर निकले तो बाहर का मौसम बहुत खुशगवार था
और हल्की हल्की बूंदें गिरना शुरू हो चुकी थीं। अजहान ने अपनी गाड़ी का दरवाज़ा नीलम के लिए खोला और खुद ड्राइविंग सीट पर आकर बैठा। इसने गाड़ी को एक खूबसूरत झील के किनारे रोका और नीलम का हाथ अपने हाथ में लेते हुए कहा, अब हमारी कहानी में कोई तीसरा नहीं आ सकता, अब सिर्फ तुम हो और मैं हूँ। नीलम ने हंसी कर गाड़ी की खिड़की से बाहर देखा और बोली, और मीर साहब अब एसी चलाने की भी जरूरत नहीं क्योंकि बाहर की ठंड बहुत खूबसूरत है। अजहान ने इसे अपने करीब खींचा और बोला, हाँ लेकिन इस बार अगर हमारी कुल्फी बनी तो हम एक दूसरे के दिल की गरमाई से इसे पिघला देंगे। इन दोनों के कहके फिजा में गूंज उठे। जेल की इस आखिरी मुलाकात ने नौशे चचा जुबैर का बाब हमेशा के लिए बंद कर दिया था, लेकिन मीर हाउस में खुशियों का सफर अब एक बिल्कुल नए और खूबसूरत तरीन मोड़ में दाखिल हो रहा था। जेल से वापसी के कुछ हफ्तों बाद नीलम की तबीयत अचानक नासाज रहने लगी। इसे अक्सर चक्कर आते और शदीद थकन का एहसास रहता। एक शाम जब अजहान ऑफिस से घर लौटा तो इसने देखा कि पूरा लाउंज रंग बिरंगे फूलों और शम्मों से सजा हुआ था और इसकी माँ सोफे पर बैठी खुशी से आंसू बहा रही थी। अजहान हैरत से आगे बढ़ा और पूछा, अम्मी खैर तो है, ये सब क्या है? इसकी माँ ने तड़प कर इसे गले से लगाया और उसके कान में वो खुशखबरी सुनाई जिसने अजहान के पांव तले से जमीन निकाल दी। वो बाप बनने वाला था। अजहान की आंखों में खुशी के आंसू तैरने लगे और वो एक पल की ताकीर किए बगैर सीढ़ियां फलांगता हुआ अपने कमरे की तरफ भागा। कमरे में अंधेरा था और नीलम बेड पर खामोशी से लेटी हुई थी। अजहान ने जाकर इसका हाथ अपने दोनों हाथ में लिया और उसके माथे पर अपने होंठ रख दिए। नीलम ने धीमे से आंखें खोली तो अजहान ने इंतहाई जज्बाती लहजे में कहा, नीलम तुमने मुझे दुनिया का सबसे अमीर और खुशकिस्मत इंसान बना दिया। मैं इस एहसास को लफ्जों में बयान नहीं कर सकता। नीलम ने मुस्कुराकर इसका हाथ अपने चेहरे पर रखा और बोली, ये सब आपकी इस मोहब्बत का सिला है अजहान, जो आपने मुझे दी है। अगले चंद महीने मीर हाउस के लिए किसी ख्वाब जैसे थे। अजहान ने नीलम का ऑफिस जाना तो दूर, इसे घर का कोई काम करने से भी मना कर दिया। वो खुद सुबह उठकर इसके लिए हेल्थी नाश्ता बनाता और रात को इसके पैरों का मसाज करता ताकि इसे दर्द ना हो। लेकिन जहाँ इतनी गहरी मोहब्बत और खुशियाँ हों वहाँ जिंदगी कोई ना कोई नया इम्तिहान जरूर लेकर आती है। नीलम के अमल का नवा महीना चल रहा था। अचानक एक रात जब शहर में शदीद तूफानी बारिश हो रही थी और बिजली मुकम्मल तौर पर जा चुकी थी, नीलम को शदीद दर्द ज़ै महसूस हुआ। वो सोफे पर बैठी दर्द से तड़पने लगी और इसके हलक से दबी दबी चीखें निकलने लगी। अजहान ने जब नीलम को इस हालत में देखा तो इसके हाथ पांव फूल गए। वो जल्दी से इसे गाड़ी की तरफ ले जाने के लिए आगे बढ़ा, लेकिन बाहर तूफान इतना शदीद था कि सड़कों पर दरख्त गिर चुके थे और अस्पताल जाने का रास्ता बिल्कुल ब्लॉक हो चुका था। बाहर बिजली की कड़कड़ाहट और तेज बारिश का शोर था, जबकि कमरे के अंदर का माहौल इंतहाई सस्पेंस और तनाव से भर चुका था। अजहान ने बार बार डॉक्टर को फोन करने की कोशिश की, लेकिन सिग्नल बिल्कुल गायब थे। नीलम का दर्द वक्त के साथ बढ़ता जा रहा था। इसकी हालत देखकर अजहान का दिल खून के आंसू रो रहा था। इसकी माँ ने सूरत हाल को संभालते हुए कहा, अजहान अब अस्पताल जाना नामुमकिन है, तूफान बहुत शदीद है, हमें घर पर ही कुछ करना होगा। तुम जल्दी से गर्म पानी लाओ और साफ कपड़े लेकर आओ। अजहान की जिंदगी का ये सबसे बड़ा और मुश्किल तरीन इम्तिहान था। वो शख्स जो बिजनेस की दुनिया का किंग था, इस वक्त अपनी मोहब्बत की जिंदगी के लिए बेबस खड़ा था। अजहान ने अपने खौफ पर काबू पाया और अपनी माँ की मदद करने लगा। वो नीलम के सराहने बैठ गया और उसका हाथ मजबूती से थाम लिया। नीलम ने दर्द की शिद्दत से अजहान के हाथ को इतनी जोर से दबोचा कि इसके नाखून अजहान की जिद में पेवस्त हो गए, लेकिन अजहान को अपने दर्द का कोई एहसास नहीं था। वो बस रोते हुए नीलम का हौसला बढ़ा रहा था और आयत करीमा का विर्द कर रहा था। नीलम हिम्मत मत हारना, मैं तुम्हारे साथ हूँ। हमारी मोहब्बत के लिए तुम्हें मजबूत होना होगा। रात का आखिरी पहर था जब तूफान की शिद्दत थमने लगी और इसी बर्फीली यकबस्ता रात में मीर हाउस का वो अंधेरा कमरा एक मासूम और प्यारी सी बच्ची की पहली किलकारी से गूंज उठा। वो एक मौजज़ा था जिसने इस तूफानी रात को जिंदगी की सबसे खूबसूरत सुबह में बदल दिया। अजहान की माँ ने हंसते हुए रोते हुए नन्ही परी को कपड़े में लपेट कर अजहान की गोद में दिया। अजहान ने जब भी सुर्ख और सफेद नन्ही जान को देखा जिसकी आंखें बिल्कुल नीलम जैसी थीं, तो इसने रोते हुए अल्लाह का शुक्र अदा किया। इसे झुककर नीलम के पसीने से तर माथे को चूमा, जो बिल्कुल पुरसुकून होकर मुस्कुरा रही थी। कुछ दिन बाद जब घर का माहौल बिल्कुल नॉर्मल हुआ तो एक शाम अजहान ने इसी बेडरूम का एसी एक बार फिर जानबूझकर 16 डिग्री पर चला दिया। नीलम जो बेड पर अपनी नन्ही बेटी को गोद में लिए बैठी थी, इसे हैरत से अजहान को देखा जो भी इन दोनों के पास आकर बैठ रहा था। नीलम ने हंसकर कहा, मीर साहब अब तो कमरे में हमारी बेटी भी है, अब क्यों एसी चलाया है? अजहान ने इन दोनों को अपनी मजबूत बाहों के घेरे में लिया और नीलम की आंखों में झांकते हुए इंतहाई रोमांटिक अंदाज में बोला, एसी इसलिए चलाया ताकि अब हमारी नहीं बल्कि इस दुनिया की हसरत और नफरत की कुल्फी बन जाए और हमारे छोटे से जहां में सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत की गरमाइश रहे। नीलम ने अपना सर अजहान के चौड़े सीने पर रख दिया और उनकी नन्ही परी ने अंगड़ाई ले
میرا ہاؤس میں ننھی پری کی آمد نے جیسے ہر طرف خوشیوں کے رنگ بکھیر دیے۔ جہاں نے اپنی بیٹی کا نام عنایا میر شاہ رکھا، جو اپنے نام کی طرح واقعی ان کی زندگی میں اللہ کا ایک خوبصورت تحفہ بن کر آئی تھی۔ وقت پر لگا کر اڑ رہا تھا اور دیکھتے ہی دیکھتے عنایا اب 1 سال کی گول مٹول گھنگھرالے بالوں والی چلبلی بچی بن چکی تھی، جو پورے گھر میں اپنے ننھے ننھے قدموں سے چلتی تو اس کے پائل کی چھن چھن پورے ہاؤس کو کسی پریوں کی محل میں تبدیل کر دیتی۔ اذہان کا حال یہ تھا، وہ بزنس ٹائکون جو کبھی آفس سے رات گئے لوٹتا تھا، اب شام 5 بجتے ہی تمام میٹنگ چھوڑ کر گھر بھاگتا تاکہ اپنی بیٹی کو گود میں لے کر اس کے ساتھ کھیل سکے۔ نیلم اکثر اسے دیکھ کر ہنسی اور کہتی، میر صاحب آپ نے تو عنایا کو بہت زیادہ لاڈلا بنا دیا ہے، یہ میری بات ہی نہیں سنتی۔ تو اذہان عنایا کو ہوا میں اچھالتا اور نیلم کے قریب آ کر کہتا، یہ میر اذہان شاہ کی بیٹی ہے، اس پر اور اس کی ماں پر لاڈ اٹھانا میرا سب سے پہلا بزنس ہے۔ ایک دن نیلم کمرے کی صفائی کر رہی تھی کہ الماری کے سب سے اوپر والے حصے سے اسے وہی پرانا چمڑے کا ہینڈ بیگ ملا جس میں اس کے مرحوم باپ کے کاغذات اور وہ پرانی ڈائری تھی۔ نیلم نے وہ ڈائری کھولی تو اس کی آنکھوں میں وہ پرانی یادوں کے آنسو تیرنے لگے۔ اسی لمحے اذہان کمرے میں داخل ہوا۔ اسے نیلم کو اداس دیکھا تو عنایا کو بیڈ پر بٹھا کر وہ نیلم کے پاس آیا اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ نیلم نے ڈائری کا ایک صفحہ اذہان کو دکھایا جہاں اس کے والد نے لکھا تھا، میری بیٹی نیلم میری زندگی کا سب سے انمول ہیرا ہے، مجھے یقین ہے کہ وہ جہاں بھی جائے گی اپنی محبت سے سب کا دل جیت لے گی۔ اذہان نے نیلم کی آنکھوں سے آنسو صاف کیے اور اسے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے بولا، تمہارے پاپا نے بالکل سچ لکھا تھا نیلم، تم واقعی ایک ہیرا ہو جس نے مجھ جیسے پتھر کو بھی پگھلا دیا۔ میں سوچ رہا ہوں کیوں نہ ہم اپنے پاپا کے نام پر ایک بہت بڑا فلاحی ہسپتال اور یتیم خانہ بنائیں تاکہ ان کی روح کو ہمیشہ سکون ملے۔ نیلم نے حیرت اور بے پناہ محبت سے اذہان کو دیکھا۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس کا شوہر اس کے مرحوم باپ کے لیے اتنا بڑا قدم اٹھائے گا۔ نیلم نے جذباتی ہو کر اذہان کے ہاتھ چوم لیے، لیکن خوشیوں کے اس سفر میں ابھی ایک اور خوبصورت سرپرائز ان کا منتظر تھا۔ اگلے ہی مہینے اذہان نے اپنی کہی ہوئی بات سچ کر دکھائی اور ایک بہت بڑے فلاحی ادارے کی بنیاد رکھی جس کا نام امانت علی فاؤنڈیشن رکھا، جو نیلم کے والد کا نام تھا۔ اس ادارے کے افتتاح کے موقع پر میڈیا اور شہر کے تمام معززین موجود تھے۔ اذہان نے مائک پر آ کر سب کے سامنے کہا، آج میں جو کچھ بھی ہوں اپنی زوجہ نیلم اور ان کے عظیم والد کی بدولت ہوں جنہوں نے اپنی قربانی سے اس خاندان کو بچایا۔ تقریب ختم ہونے کے بعد جب وہ دونوں گھر لوٹے تو نیلم نے اذہان سے کہا، اذہان آپ نے مجھے اور میرے بابا کو جو عزت دی ہے اس کے بعد میرے پاس آپ کو دینے کے لیے کچھ نہیں۔ اذہان نے اس کا ہاتھ تھاما اور مسکرا کر بولا، تم نے مجھے ایک مکمل خاندان دیا نیلم، اس سے بڑا تحفہ اور کیا ہوگا۔ لیکن اب میں تمہیں ایک ایسی جگہ لے کر جا رہا ہوں جہاں ہماری یہ کہانی شروع ہوئی تھی۔ رات کے 12 بج چکے تھے جب اذہان نیلم کو لے کر اپنے اے سی پرانے بیڈ روم میں آیا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی نیلم کو شدید ٹھنڈ کا احساس ہوا کیونکہ اذہان نے جان بوجھ کر اے سی کو دوبارہ اسی پرانی سپیڈ یعنی 16 ڈگری پر چلا رکھا تھا۔ کمرے کا ماحول بالکل ویسا ہی یکبستہ تھا جیسے ان کی ویڈنگ نائٹ پر تھا۔ نیلم حیرت سے ہنسی اور اپنے بازوؤں کو سمیٹتے ہوئے بولی، اذہان اب عنایا بھی سو چکی ہے اور اب تک کوئی سازش بھی نہیں، تو پھر یہ اے سی کیوں فل کیا؟ صبح تک پھر کلفی بن جائے گی ہماری۔ اذہان نے دلکش اور والہانہ مسکراہٹ کے ساتھ نیلم کو اپنی باہوں کے اثار میں لیا۔ اس بار ان کے درمیان کوئی نفرت نہیں تھی، نہ کوئی شک اور نہ ہی کوئی مجبوری۔ اذہان نے اس کی پیشانی پر محبت کی مہر ثبت کی اور اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے انتہائی مدھم اور رومانوی سرگوشی میں کہا، نیلم اے سی اس لیے فل کیا ہے تاکہ میں تمہیں یاد دلا سکوں کہ اس برفیلی رات سے شروع ہونے والا ہمارا سفر اب محبت کے اس مقام پر پہنچ چکا ہے جہاں دنیا کی کوئی ٹھنڈ، کوئی سازش اور کوئی بھی طوفان ہماری اس گرم جوشی کو ختم نہیں کر سکتا۔ اب ہماری کلفی نہیں بنے گی بلکہ ہماری محبت اس کائنات کی تاریخ میں ہمیشہ کے لیے امر ہو جائے گی۔ نیلم نے مسکرا کر اپنا سر اذہان کے سینے پر رکھ دیا جہاں اس کے دل کی دھڑکنیں صرف نیلم کا نام پکار رہی تھیں۔ وقت کا پہیہ اپنی پوری بساط کے ساتھ گھوم رہا تھا اور میرز ہاؤس میں محبت اور سکون کا وہ دور تھا جس کی تمنا نیلم نے اپنی زندگی کے بدترین دنوں میں کی تھی۔ عنایا اب 4 سال کی ہو چکی تھی۔ وہ نہ صرف شکل و صورت میں نیلم کا عکس تھی بلکہ اس کی آنکھوں میں وہی چمک اور ذہانت تھی جو میر اذہان شاہ کا خاصہ تھی۔ وہ پورے گھر میں اپنی توتلی زبان سے حکم چلاتی۔ اذہان کا تو جیسے جینا مرنا اس ننھی جان کے گیت گھومتا، آفس میں کتنی ہی بڑی بزنس ڈیل کیوں نہ چل رہی ہو، اگر گھر سے نیلم کا فون آ جاتا کہ عنایا کھانا نہیں کھا رہی اور پاپا کو یاد کر رہی ہے تو میر اذہان شاہ سب کچھ چھوڑ کر گھر لیے روانہ ہو جاتا۔ ایک خوبصورت اتوار کی صبح نیلم کچن میں اذہان کی پسند کی پین کیکس بنا رہی تھی کہ اچانک عنایا روتی ہوئی کچن میں آئی۔ اس کے ہاتھ میں ایک پرانی خاندانی تصویر تھی جس کا فریم گرنے کی وجہ سے ٹوٹ چکا تھا۔ نیلم نے جلدی سے اسے گود میں اٹھایا اور پوچھا، کیا ہوا میری جان، آپ رو کیوں رہی ہو؟ عنایا نے سسکیاں لیتے ہوئے ٹوٹا ہوا فریم دکھایا اور بولی، مما
یہ دادوں کی پکچر تھی، مجھ سے ٹوٹ گئی، پاپا مجھے ڈانٹیں گے، اسی لیے امیزان حال سے گزرتے ہوئے کچن میں داخل ہوا۔ اس نے اپنی بیٹی کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کے اس کا دل پگھل گیا۔ اس نے عنایا کو نیلم کی گود سے اپنے پاس لیا اور اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے بولا، میر اذہان شاہ کی بیٹی کو رونے کی اجازت اس دنیا میں کسی کو نہیں، حتیٰ کہ خود پاپا کو بھی نہیں۔ فریم ٹوٹا ہے نا، ہم نیا اور اس سے بھی بڑا فلائی فریم لائیں گے۔ نیلم نے مسکرا کر اذہان کو دیکھا اور چائے کا مگ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی، اب اس کا ہر لاٹ پورا کرتے ہیں اذہان، کبھی کبھی مجھے ڈر لگتا ہے یہ اتنی ضد نہ کرنے لگے۔ اذہان نے نیلم کے کمر کے گرد بازو پھیلایا اور دھیمے لہجے میں کہا، نیلم، میں نے زندگی میں بہت دیر سے جانا کہ رشتوں کی اصل قیمت کیا ہوتی ہے۔ میں اپنی بیٹی کو اتنی محبت دینا چاہتا ہوں کہ اسے زندگی میں کبھی کسی اور کے سامنے محبت کی بھیک نہ مانگنی پڑے، بالکل ویسے جیسے میں نے تمہیں اپنی محبت کا مان دیا۔ نیلم نے اس کے کندھے پر سر رکھ دیا، لیکن خوشیوں کے اس خوبصورت تسلسل کے پیچھے قدرت ان کے لیے ایک اور بہت بڑا جذباتی سرپرائز تیار کر رہی تھی، جس نے ان کی زندگی کو ایک بار پھر مکمل کر دینا تھا۔ عنایا کے اس خوبصورت بچپن کے ساتھ ساتھ میر ہاؤس میں ایک بار پھر وہ دن لوٹ آئے جب خوشیوں کی گونج دگنی ہونے والی تھی۔ نیلم ایک بار پھر امید سے تھی اور اس بار پورا گھر پہلے سے زیادہ پرجوش اور محتاط تھا۔ اذہان نے نیلم کا خیال رکھنے کے لیے باقاعدہ ایک پرسنل نرس اور بہترین ڈاکٹر کا پینل گھر پر ہی مقرر کر دیا تاکہ ماضی کی طرح کسی بھی طوفانی رات میں انہیں کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ عنایا بھی اب بڑی ہو چکی تھی اور وہ روز رات کو نیلم کے پیٹ پر سر رکھ کر اپنے آنے والے چھوٹے بہن یا بھائی سے باتیں کرتی، جسے دیکھ کر اذہان اور اس کی ماں کی آنکھیں خوشی سے بھر جاتی۔ وہ موسم سرما کی ایک پرسکون اور حسین شام تھی جب میر ہاؤس کے باغ میں ہلکی ہلکی دھوپ پھیلی ہوئی تھی اور نیلم صوفے پر بیٹھی شال اوڑھے کتاب پڑھ رہی تھی۔ اچانک اسے ہلکا سا درد محسوس ہوا، لیکن اس پر کوئی افراتفری نہیں بچی۔ اذہان جو پہلے سے الرٹ تھا، اسے سیکنڈز میں گاڑی نکالی اور نیلم کو شہر کا سب سے بہترین نجی ہسپتال منتقل کیا، جہاں تمام انتظامات پہلے سے مکمل تھے۔ ہسپتال کے کوریڈور میں اذہان بے چینی سے چکر کاٹ رہا تھا، اس کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھے ہوئے تھے، جبکہ عنایا اپنے پاپا کی انگلی تھامے معصومیت سے پوچھ رہی تھی، پاپا میرا فرینڈ کب آئے گا؟ تھوڑی ہی دیر بعد لیبر روم کا دروازہ کھلا اور لیڈی ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے اذہان کو مبارکباد دی، میر صاحب مبارک ہو، اللہ نے آپ کو ایک صحت مند بیٹے سے نوازا۔ اذہان کا دل جیسے شکر گزاری کے احساس سے لبریز ہو گیا۔ جب وہ کمرے میں داخل ہوا تو نیلم بیڈ پر لیٹی تھی اور اس کے پہلو میں ایک ننھا شہزادہ کپڑے میں لپٹا تھا، جس کے نقوش بالکل اذہان جیسے تھے۔ اذہان نے آگے بڑھ کر پہلے نیلم کے ماتھے کو چوما، پھر اپنے بیٹے کو گود میں لے کر اس کے کان میں دھیمے سے اذان دی۔ عنایا نے بیڈ پر چڑھ کر اپنے چھوٹے بھائی کے گال کو چھوا اور بولی، یہ تو بالکل پاپا جیسا ہے۔ کچھ ہفتوں بعد جب نیلم مکمل صحت یاب ہو کر گھر واپس گئی تو ایک رات اذہان اپنے اس روایتی انداز میں کمرے کے اے سی کو پھر 16 ڈگری پر چلا دیا۔ نیلم جو اپنے بیٹے کو جھولے میں سلا رہی تھی اور عنایا بیٹھ کے ایک طرف سو چکی تھی، اس نے مڑ کر اذہان کو دیکھا جو ہاتھ میں 2 کافی کے مگ لیے کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر وہی مانوس شرارتی اور والہانہ مسکراہٹ تھی۔ نیلم نے دانت کٹکھٹاتے ہوئے ہنس کر کہا، میر صاحب اب تو ماشاءاللہ 2 بچے ہیں، اب بھی آپ کی اے سی والی عادت نہیں گئی، اب کیوں کلفی جما رہے ہیں ہماری؟ اذہان نے کافی کا مگ میز پر رکھا اور نیلم کو اپنے مضبوط حصار میں لیتے ہوئے کہا، اس کے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں کے پیالوں میں لیا۔ اس کی آنکھوں میں محبت کی وہ حدت تھی جو زمانے کی ہر ٹھنڈ کو پگھلا سکتی تھی۔ وہ انتہائی مدھم اور رومانی سرگوشی میں بولا، نیلم یہ اے سی اس لیے فل کیا ہے تاکہ میں ہر بار تمہیں یہ احساس دلا سکوں کہ ہماری کہانی جس پر فیلر اور اجنبی راہ سے شروع ہوئی تھی وہ اب ایک ایسے تپتے ہوئے سورج کی مانند سچی اور لازوال ہو چکی ہے، جس کی تپش ہمارے بچوں اور ہماری نسلوں کو ہمیشہ اپنی پناہ میں رکھے گی۔ اب اس کمرے میں سردی صرف اے سی کی ہے کیونکہ ہمارے دلوں میں محبت کا وہ لاؤ چل رہا ہے جو کبھی ٹھنڈا نہیں ہو سکتا۔ نیلم نے مسکرا کر اپنی آنکھیں بند کر لی اور اپنا سر اذہان کے سینے پر ٹکایا، جہاں اب 2 دل نہیں بلکہ ایک مکمل خاندان کا دل دھڑک رہا تھا۔